सिविलियन इंस्टॉलेशन के करीब करीब नहीं थे, वो मजबूत थे, उन पर भी मुकदमा था। अगर हम नुकसान के तनासुब से देखें तो वहां तो गर्दनों काट दी जानी चाहिए, वहां तो शांजलीजे पे जिस तरह बिल्डिंगाइज किया गया था इनकलाब फ्रांस में, तो बिल्डिंगाइज करना चाहिए था। वहां मई वाले दिन 22 गाड़ियों को जलाया, वहां 5000 गाड़ियों को जलाया, जो फ्रांस में हाल ही बिल्कुल गुज़श्ता बरस इंतहाई खौफनाक और हौलनाक फसादात। उन फसादात में फसादियों ने या मुजाहिरीन ने जो नुकसान पहुंचाया, आप उसका मोमेंटम और 9 मई के दिन यहां मुजाहिरीन ने जो नुकसान पहुंचाया बगौर रियासत के, उसका अगर मुआवजा करें, जब पाकिस्तान में आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही, जब जमहूरियत को ताकों तले रौंदा जा रहा, हमने कदर ना किया। इस दौरान बहुत सारी सियासी जमातों और सियासी फोरम्स की तरफ से इस तरह के इवेंट्स में खिताब करने का भी दावत मिला, जैसे हाल ही में इमरान खान साहब ने इक़्तिदार से निकलने के बाद रजीम चेंज ऑपरेशन पर एक सेमिनार की सीरीज शुरू, उसका भी तहरीक इंसाफ वालों ने दावतनामा भेजा, लेकिन मैंने उनसे माजरत की। मेरे इंतहाई मोहब्बत करियर में ये पहला मौका है कि मैं किसी भी सियासी फोरम पे या किसी सियासी इत्तेहाद के फोरम पर एक मुकर्रर की हैसियत में आपके सामने खड़ा हूं। उसकी वजह यह है कि जब मुझे 3-4 रोज पहले दावतनामा मिला, मुझसे कहा गया कि मुझे कुछ बोलना होगा, तो मेरे जहन में डांटे एलिगीरी, जो 13वीं सदी का बहुत मारूफ अतालवी फिलोसोफर और अदीब गुजरा, उसका एक कौल जहन में आया कि the darkest places in the hell are reserved for those who maintain their neutrality in the times of moral crisis। जहन्नुम के स्याह तरीन दर्जे उन लोगों के लिए मुख्तस होते हैं जो बहरान के जमानों में, अखलाकी गिरावट के जमाने में, अखलाकी पस्ती के जमाने में अपनी गैर जानिबदारी को बरकरार रखने की कोशिश करते हैं। चूंकि आइन के मौजू पर है और आइन से कुछ ताल्लुक हमारा भी है, जॉर्ज ऑरवेल बहुत मारूफ बरतानवी नकाब अदीब नॉवल निगार शायर, वो कहता है कि जर्नलिज्म इज व्हाट व्हिच समवन डज नॉट वांट प्रिंटेड, रेस्ट एवरीथिंग इज पब्लिक रिलेशंस। सहाफत वो है जिसमें बोलने या लिखने के लिए या कुछ खास बोलने और लिखने के लिए आपके ऊपर पाबंदी लगाए, उसके अलावा बाकी सब पीआर, वो ताल्लुकात। हम बहुत साथी हमारे एथिक्स ही कहते हैं कि हम किसी शख्सियत के लिए एक्टिविज्म नहीं कर सकते। ये चंद शख्सियात बैठियां इनमें से किसी फर्द वाहिद के लिए एक्टिविज्म नहीं कर सकते, लेकिन जब ये सब किसी एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे होकर इस कॉज के लिए उठे, जब पाकिस्तान में आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही, जब जमहूरियत को ताकों तले रौंदा जा रहा, जब इंसानी हुकूक को पायमाल किया जा रहा, जब अखलाकी कदरों को पायमाल किया जा रहा, जब रियासत के 78 साल के उस सफर को जैसा तैसा कि हमने रीतते हुए अशराफुल नफ्स की तरफ तय किया पैगाम जैसा, जब उस सारे अमल को रिवर्स और अनडू करने की कोशिश की जा रही, तो मुझ समेत साथियों समेत मुआशरे के हर तबके पर लाजिम हो जाता है कि एक्टिविज्म है। कॉन्स्टिट्यूशन कल चूंकि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई और गुजरे हुए कल और आने वाले कल से उसका ताल्लुक है। कल 9 मई आइन का आर्टिकल 10 में आमिर खान साहब और बाकी लोग तशरीफ रखते हैं, जो फेक फाइल की बात करता है। कॉन्टेम्परेरी जो दौर है, इसमें 3 बड़े वाकयात मिलते हैं हमें आदमी फसादात। 2 का जिक्र किया गया, एक ही अमेरिका में, एक 2011 में लंदन राइट्स हुए और एक 2023 में फ्रांस में।
یہ بالکل گزشتہ برس انتہائی خوفناک اور ہولناک فسادات. ان فسادات میں فسادیوں نے یا مظاہرین نے جو نقصان پہنچایا، آپ اس کا مومنٹم اور 9 مئی کے دن یہاں مظاہرین نے جو نقصان پہنچایا بغیر ریاست کے، اس کا اگر موازنہ کریں اور پھر ریاست کے رد عمل کا موازنہ کریں، 5000 گاڑیوں کو دنیا کی مہذب ترین قوم فرانسیسی قوم 5000 گاڑیوں کو انہوں نے چلایا. 9 مئی والے دن یہ فیکٹس میں آپ کے سامنے رکھوں، یہ وہ فیکٹس ہیں جو کیبنٹ کے سامنے بریفنگ میں پیش کیے گئے. 9 مئی والے دن 22 گاڑیوں کو جلایا گیا، وہاں 5000 گاڑیوں کو جلایا. فرانس میں 1000 عمارتوں کو جلایا گیا یا ٹوٹا گیا، ڈیمیج کیا. 9 مئی والے دن 177 عمارتوں کو جلایا گیا، ٹوٹا گیا، جو بھی لفظ آپ استعمال کریں. وہاں 800 پولیس افسران نے اہلکاروں کو زخمی کیا. یہاں 232 پولیس افسران کے اہلکاروں کو زخمی کیا. وہاں 250 تھانوں پر حملے ہوئے، 250 تھانوں پر. یہاں 30 40 50 60 ہو گئے، 70 ہو گئے. وہاں 300 ارب روپے کا نقصان ہوا فرانسیسی میں، 300 ارب روپے. یہاں جو خود حکومت وقت کہہ رہی ہے وہ کہہ رہی ہے 13 ارب روپے کا نقصان. تو جس طرح ہمارے ہاں ٹریٹ کیا گیا، اگر ہم نقصان کے تناسب سے دیکھیں تو وہاں تو گردنیں کاٹ دی جانی چاہیے. وہاں تو شانزلیزے پہ جس طرح بلٹینائز کیا گیا تھا انقلاب فرانس میں، تو بلٹینائز کرنا چاہیے تھا وہاں. لیکن انتہائی خوبصورت، جن کو مطالعے کا شوق ہے ان کو پڑھنا چاہیے اس ٹائم کو، انتہائی خوبصورت ٹائم کیا. ایک صرف مثال رکھ کے آپ سے اجازت دوں گا. ایک 18 سالہ نوجوان، اس کا نام ہے ریان. ریان کو پولیس نے گرفتار کیا، عدالت میں پیش کیا گیا. پولیس نے استغاثہ نے پروسیکیوشن نے جو الزام کی فہرست سامنے رکھی اس میں یہ تھا کہ ایک تھانے پہ 30 لوگوں کا گروہ آگ لگانے کی کوشش کر رہا ہے. اور ریان ایک 18 سیکنڈ کی ویڈیو بناتا ہے اپنے موبائل سے، اور اس ویڈیو میں وہ ان آگ لگانے والوں کو مشتعل کر رہا ہے کہ اور آگ لگاؤ. تو یہ ہے اس کا جرم. پروسیکیوشن نے عدالت سے مطالبہ کیا یا درخواست کی کہ اس کو 30 مہینے کی سزا دی جائے، کم از کم 30 ماہ، 2.5 سال، کیونکہ اس نے یہ جرم کیا. عدالت نے جب اس کا ٹریک ریکارڈ دیکھا، اسپیڈی ٹریک، جب عدالت نے ٹریک ریکارڈ دیکھا تو اس نوجوان کا ماضی میں کوئی جرم، کوئی مقدمہ نہیں. اس حد تک عدالت نے جا کے لوگوں کے ساتھ انصاف کیا. تو عدالت نے اس کو صرف 10 ماہ کی سسپینڈڈ پنشمنٹ دی. وہ سزا جو معطل شدہ تھی، اور وہ جیل سے نکلا. ماں باپ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے لے کر گھر آنا. یہاں کیا ہو رہا ہے؟ وہ لوگ جو موجود ہی نہیں تھے پاکستان میں، ان پر بھی مقدمات بنا دیے. جو لوگ کسی بھی ملٹری کا سیولین انسٹالیشن کے قریب نہیں تھے، اس پر دور تھے، ان پر بھی مقدمات بنا دیے. یہ سامنے رہے اصل کیسے صاحب ایک مقدمے سے باہر نکلے، ایک اور مقدمے میں اس سے یہ جب باہر آتے تو ہمیں پتا تو تھا کہ یہ باہر کیا سکتے. یہ شاید اندر سے کوئی معلوم ہوگا کہ باہر کیا ہوا. یہ وہ روش تھی یا یہ وہ طریقہ کار تھا جس نے دراصل 9 مئی کے ریاست کے مقدمے کو کمزور کیا یا اس پر سوال اٹھا دیے یا اس کو مشکوک بنا دیا. جو ہوا لوگ گئے، لیکن اس کا ٹرائل ایسے ہونا چاہیے تھا جیسے میں نے ریان کی اور فرانس کی مثال آپ کے سامنے دی. کسی بھی اگر آپ کا دوست عزیز فرانس میں کسی کو فون کرے اس سے پوچھے 1 سال کی جولائی مئی جون کی بات ہے گزشتہ برس کی، ان سے پوچھے کہ اس وقت کیا حالات. نام و نشان نہیں ہے فرانس کے اندر ان فسادات ان وائٹس کے بیانیے، کیونکہ ریاست نے ان مقدمات کو، ان ٹرائلز کو وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا. وہاں صرف 4000 لوگ گرفتار کیے گئے، بعض لوگ 3600 ملے یا 11300 لوگ گرفتار.
پیچھے ہٹنا پڑے گا. جہاں بھی کہیں ضد ہے، انا ہے، غصہ ہے، جذبات ہے، ان پہ تھوڑی سی آس ڈالنی پڑے گی، پیچھے ہٹنا پڑے گا. اور کسی کو ساتھ بھی بٹھانا پڑے